مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مو حبيب الذي ترجى شفاء محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نارا رسالة دربار عليا كم قول شريف صاحب صدر گرامی قدر واجب الاحترام علماء ذیشان و خلیفہ اعظم قبلہ پیر صاحب گمگول شریف و معزز حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب کو اس پاکیزہ محفل میں شرکت مبارک ہو. آپ سب کا دور دراز سے اس پاکیزہ محفل میں آنا سکون و اطمینان سے علماء ربانیین کا واعظ سننا آپ کی قوت ایمانی کا مظہر ہے. آپ خوش نصیب ہو کہ جہاں آپ نے اس محفل میں بڑے بڑے اچھے خوش آوازی سے اللہ کے ولیوں کے گیت گانے والے علماء کے خطابات سنے وہاں آپ نے اہل سنت کے نہایت ہی مفکرین علماء کرام کے ارشادات سماعت فرمائے. اللہ عز و جل نے اہل سنت کو یہ شرف بخشا ہے کہ علماء لہن داؤدی سے خدا اور پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پیغام لوگوں تک سناتے ہیں اور علماء ربانیین قرآن اور احادیث سے بھی اللہ اور اس کے رسول کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے ہیں. آج کی یہ ایمانی اور ایقانی اور عرفانی محفل یہ ہم سب کے لیے سعادت مندی کا سامان ہے. خدا تعالی قبلہ صوفی صاحب اور پیر صاحب گمگول شریف کے تمام خلفاء مریدین و محبین کی اس حاضری کو منظور و مقبول فرمائے. ایک درخواست یہ ہے کہ جو اب آپ پیچھے بیٹھے ہیں تھوڑے تھوڑے آگے آ جائیں تاکہ جس دعا میں باقی بھی شامل ہو سکے. کچھ لوگوں کو آئندہ بیٹھنے کی جگہ نہیں مل رہی, ان کو راستہ دے دیجیے, کچھ جگہ خالی جگہ پر کر لیں. آگے کچھ جگہ خالی ہے, جو اب آپ پیچھے کھڑے ہیں وہ آگے تشریف لے آئیں. معزز حاضرین, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ وقت ایسا نہیں ہے کہ جس میں کوئی تفصیلی گفتگو کی جا سکے. نہایت اختصار سے اس ولیوں کے بادشاہ کے حضور میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے
اور اپنی ڈیوٹی کو خادم دین ہونے کی حیثیت سے اپنی ڈیوٹی کو پوری کرنے کے لیے مختصر سے کلمات آپ کے سامنے پیش کروں گا، اللہ تبارک و تعالیٰ منظور و مقبول فرمائے. بلند آواز سے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجیے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا ومحبوبنا ومحبوب ربنا وبشيرنا ونذيرنا ونور ديننا ونور دنيانا ونور أولنا ونور آخرنا ونور ظاهرنا ونور باطننا ونور إيماننا ونور إسلامنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وعترته وذرياته وأحبائي أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا صدق الله العظيم. وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم. تمام تعریفیں
ہر قسم کی بندگی اس ولی کے لائق ہے کہ جس کا کوئی شریک نہیں. وہ ایسا ولی جو ساری کائنات کا خالق ہے، ساری کائنات کا مالک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. اور جس نے اس ساری کائنات کو پیدا فرمایا اور کائنات میں سے اس نے حضرت انسان کو احسن تقویم بنایا اور ان میں سے کچھ لوگوں کو، کچھ نفوس قدسیہ کو خیر البریہ بنایا. یہ محفل کیونکہ ایک ولی کی یادگار میں قائم کی جا رہی ہے، اسی لیے میں نے خدا کی حمد بھی، اس کی نسبت بھی خدا کے اس نام کی طرف کی ہے کہ جس کی نسبت لفظ کے اعتبار سے محفل کے ساتھ ہے، کہ خدا بھی ولی ہے. میں کوئی یہ اخباری خبر نہیں بتا رہا، ایک کتابی بات عرض کر رہا ہوں. خدا بھی ولی ہے، پر بےمانوں کا نہیں. اللہ تعالی بھی ولی ہے لیکن ہر ایک کا نہیں. ویسے قرآن فرماتا ہے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا. اللہ بھی تمہارا ولی اور اس کے رسول بھی تمہارے ولی، اور ایماندار بھی ولی. اللہ بھی ولی ہے اور اس کے رسول بھی اور ایماندار بھی، لیکن اللہ کن کا ولی ہے؟ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. اللہ صرف ایمان والوں کا ولی ہے، اللہ بےمانوں کا ولی. یاد رکھو، جس طرح اللہ صرف ایمانداروں کا ولی ہے، اسی طرح جو ولی ہوتے ہیں مخلوق میں سے، وہ بھی ہر ایک ولی ولی اللہ نہیں ہوتا. جو ولی کون ہوتے ہیں؟ ان اولیاءہ الا المتقون. اللہ کے ولی کون ہوتے ہیں؟ جو متقی ہوتے ہیں، جو متقی ہوتے ہیں، جن کے دل میں خوف خدا ہے، متقی ہیں، وہ ولی ہوتے ہیں. جو متقی نہیں، وہ ولی نہیں ہو سکتے. کیوں؟ اس لیے انما یتقبل اللہ من المتقین. اللہ قبول، جو کچھ بھی قبول کرتا ہے وہ متقین سے قبول کرتا ہے، فاسقین سے کوئی قبول کرتا ہی نہیں. یہ میرا خیال نہیں ہے، حضرت ابو در حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہ، حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضور نبی پاک نے فرمایا کہ جو سجدہ اللہ تعالیٰ مقبول کر دے، اس سجدے کی ویلیو دنیا اور جو کچھ اس دنیا میں ہے اس سے بہتر ہے. فاروق اعظم کے پاس سوالی آیا، آپ نے اپنے بیٹے کو کہا، بیٹے جاؤ یہ صدقہ، جا کر ایک درہم یا دینار اس کو دے دو. بیٹے نے کہا، ابا حضور، اس سوالی نے آپ کا درہم قبول کر لیا ہے. کہا، بیٹا کاش کہ جس طرح اس نے قبول کیا ہے، میرا خدا بھی قبول کر لے. فاروق اعظم فرماتے ہیں، اگر عمر کا ایک درہم اس کی بارگاہ میں قبول ہو جائے، تو اس کے بعد اگر مجھے کسی چیز کی تمنا ہے تو بس موت ہے. لہذا قبولیت اس وقت ہوتی ہے کہ جب تقویٰ ہو. تقویٰ کے بغیر جو پڑھتے جاؤ، نمازیں پڑھو، روزے رکھو، جو کچھ پڑھو، عبث ہے. قبول اگر نہیں ہے
قبول کرتا ہے متقین کی، اگر تقویٰ نہیں ہے تو کچھ قبول نہیں ہوگا، جب قبول نہیں ہوگا تو ولی نہیں ہوگا، ولی اللہ. ہاں کچھ ولی ایسے بھی ہوتے ہیں وہ بھی خدا کے بنائے ہوتے ہیں، لیکن پارٹی دوسری ہے. وَجَعَلْنَا الشَّيَاطِينَ أَوْلِيَاءَ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ. اللہ فرماتا ہے کچھ کچھ کو ہم ولی بناتے ہیں، اللہ کے پوائنٹڈ ہے وہ بھی، جس طرح کچھ متقین میں سے اللہ تعالیٰ منتخب فرما کے ولی بناتا ہے، اسی طرح کچھ شیطانوں میں سے بھی اللہ کچھ کو ولی بناتا ہے. لیکن وہ کن کے ولی ہوتے ہیں؟ الذین لا یؤمنون، وہ بےمانوں کے ولی ہیں. ایمانداروں کے ولی اور ہوتے ہیں اور بےمانوں کے ولی. ایماندار ان کی اتنی ویلیو ہے کہ وہ خود کہتا ہے مانگ مجھ سے، حبلی من لدنک ولیا. خدا کہہ رہا ہے، خدا خدا ہو کے کہہ رہا ہے مانگ، حبلی من لدنک ولیا. دوسرے مقام پہ فرمایا حبلنا من لدنک، حبلنا من لدنک ولیا. یا اللہ اپنی طرف سے مجھے ولی عطا کر دے. ایک وہ ہے جو خود ولی، دوسرا یہ خدا خود کہہ رہا ہے کہ مجھ سے مانگ کے یا اللہ مجھے کوئی ولی عطا کر دے. جس کو ولی مل جائے، جس کو ولایت مل جائے وہ بھی بڑا خوش قسمت، اور جس کو ولی کی معیت اور سنگت مل جائے وہ بھی بڑا خوش قسمت. حدیث حضرت علی المرتضیٰ راوی ہے، حضور نے حضرت علی المرتضیٰ مولا علی فرماتے ہیں کہ حضور کے پاس ایک شخص آیا، عرض کرتا ہے حضور بڑا گناہگار ہوں. حضور نے منہ پھیر لیا. سائل عرض کرتا ہے حضور میں بڑا گناہگار ہوں. حضور نے منہ پھیر لیا. نماز کا وقت تھا، نماز پڑھی. نماز پڑھنے کے بعد سائل پھر آیا، عرض کرتا ہے حضور بڑا گناہگار ہوں. آپ نے فرمایا نماز پڑھی ہے، ہمارے ساتھ نماز پڑھی. عرض کرتا ہے حضور جی میں نے نماز پڑھی ہے. آپ نے فرمایا یہی تیرے گناہوں کا کفارہ ہو گیا. حاضرین کرام، نہایت مختصر وقت ہے لیکن سینے میں ایسا طوفان ہے کہ جس کو بیان کرنے کے لیے وقت کی ضرورت ہے. صرف چند باتیں عرض کرتا ہوں. آج کسی شخص کی ولایت، کسی مولویوں کی، ولی اللہ کی ولایت کسی عالم یا مولویوں کی یا تعریف کرنے والوں کی محتاج نہیں ہوتی. علماء محتاج ہوتے ہیں، اولیاء کے، ولی علماء کے محتاج نہیں ہوتے. میرے نزدیک اگر آپ صاحب عرش کی اگر آپ کرامتیں بیان کرنا شروع کر دیں، وہ لوگ جو ان کے ساتھ کئی سال رہے ہیں، مجھ کو تو یہ شرف نصیب نہیں ہوا کہ میں ان کے ساتھ رہا ہوں اور میں نے اپنی آنکھوں سے ان کی کرامتیں دیکھی ہوں. میں ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسے لوگ ہوں جنہوں نے اپنی آنکھوں سے ان کی کرامتیں دیکھی ہوں. میں نے ان کی کوئی کرامت اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھی. لیکن ایک بات عرض کرتا ہوں، ولی اللہ کی سب سے بڑی کرامت اس کا فیض ہے. اگر ایک خشک درخت ہے اور کوئی شخص تعریف کرے یہ بڑا سرسبز و شاداب ہے، لیکن اس میں نہ پتیاں ہیں، نہ فروٹ ہے، نہ پھل ہے، کچھ بھی نہیں ہے، تو وہ خشکی ہے. اور اگر ایک درخت ہے اس سے پتیاں نکلی ہوئی ہیں، پھول نکلے ہوئے ہیں، فروٹ نکلا ہوا ہے، لوگ اس سے مستفید ہو رہے ہیں، تو یہ سب سے بڑی خود اس کی آفتاب آمد دلیل آفتاب. میرے نزدیک
خواجہ موردی رحمت اللہ علیہ کی کرامت ان کے خلفاء ہیں، ان کی کورا کرامت زندہ پیر ہے، ان کی کرامت دنیا میں جتنے ہزاروں کی لاکھوں کی تعداد میں پھیلے ہوئے وہ لوگ ہیں جنہوں نے ان سے فیض حاصل کیا ہے. اگر آج آج آپ یہاں سینکڑوں کی تعداد میں زندہ پیر کے مرید بیٹھے ہو، اگر آپ کہو کہ ان کی مدد اللہ العالی، ان کی کرامات ہمیں بتاؤ، میں کہتا ہوں کہ سب سے بڑی ان کی کرامت صوفی عبداللہ صاحب ہیں، ان کے خلفاء ہیں جن کا فیض یہاں پہنچا. ایک ولی اللہ کی سب سے بڑی کرامت وہ ہے کہ جس کی برکت سے ہزاروں بے نماز نمازی ہوئے، یہ آپ کے چہرے پہ حسین داڑیاں، یہی زندہ پیر کی کرامت ہے. آپ کی یورپ کی سرزمین کی آپ یورپ کی سرزمین پر آپ کے سجدے یہ زندہ پیر کی کرامت ہے. آپ کے الا اللہ کی ضربیں ان کی کرامت ہے. یہ جتنا فیض ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی کرامت کی بات ہے. حاضرین کرام، آخری بات کہہ کے آپ سے اجازت چاہتا ہوں. تقریباً کئی سو سال سے دشمنان اسلام کی سازش سے اور سلاطین کی کرسی کی چاہت نے ایک ایسی تفریق پیدا کر دی ہے، ایک ایسا تصور دیا ہے کہ تم جب کسی کے ہاتھ میں ہاتھ دو تو بس یہ کہنا کہ جو یہ وظیفہ بتائے گا میں اس پہ عمل کروں گا، اور جو یہ حکم کرے گا وظیفہ جو کچھ بتائے گا میں اس پہ عمل کروں گا وغیرہ وغیرہ. لیکن اگر یہ کہے کہ دین کو اس دنیا میں غالب ہونا ہے تو اس سلسلے میں یہ اس پر عمل کرنا ضروری نہیں ہے. حاضرین کرام، ایک سنی ہونے کے ناطے سے میرا حق بنتا ہے کہ میں اپنی دل کی بات آپ تک پہنچاؤں. یاد رہے، آپ کی اور میری ذمہ داری صرف یہی نہیں ہے کہ ہم نماز پڑھ لیں یا نیکی کریں، ایک ذمہ داری یہ ہے کہ ہم خود نیکی کریں. اور دوسری ذمہ داری کیا ہے؟ وَالَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ. ایک ذمہ داری یہ ہے کہ وہ دین جو سماکم المسلمین، وہ خدا جس نے تمہارا مسلمان نام رکھا ہے، ایک ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ اس دین کو باقی دینوں پہ غالب کریں. ایک کلمہ پڑھنے والوں بتاؤ ہماری ذمہ داری ہے یا نہیں، اور یہ دین کیسے غالب ہوگا؟ دین ایک وحدت ملی کے نظریے سے دین غالب ہوگا. آپ میں علماء کے سامنے، ہمارے قبلہ مفتی صاحب، ہمارے مفتی عبدالرسول صاحب جماعت اہل سنت کے نہایت مستند عالم ہیں، باقی علماء کی موجودگی میں ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، بیعت کا تصور، مفتی صاحب، بیعت کا تصور جو اسلام میں ہے وہ ایک اجتماعی پروگرام کے لیے بیعت ہے، اور وہ اس پروگرام کے لیے بیعت ہے جو اللہ کا رسول لے کے آیا ہے. صرف وظائف پوچھنے کے لیے بیعت کرنا ادھوری بیعت ہے، اور یہی ایک نتیجہ ہے کہ ہم بیعت کر دیتے ہیں، ہم نذرانہ دے دیں گے، اس کی خاطر جان دے دیں گے. لیکن اگر وہی شیخ کامل کہے کہ دین کے غلبے کے لیے فلان نیک انسان کو ووٹ دو تو کوئی تیار نہیں ہوگا. میں ووٹ لینے کے لیے نہیں، یا میں کسی الیکشن کمپین کے لیے نہیں عرض کر رہا. آج یہی ایک کمزوری پیدا ہوئی، اس کی سازش میں کچھ وہ لوگ کار فرما ہے جو ہمارے دشمن ہیں، اور کچھ وہ بادشاہ تھے کہ جن سلاطین نے یہ سازش کی اسلام کے خلاف، کہ دیکھو یہ جو صوفیہ ہوتے ہیں بس بیعت کر لیا کرو اور کوئی کام، باقی نظام سلطنت دین کو غالب کرنے کا کام یہ ان کا نہیں، ہمارا ہے، اور ہم کیسے کریں گے جیسے ہمارا دل چاہے گا.
حاضرین کرام یہ ضروری ہے کہ شیخ کامل کے حکم کو تسلیم کیا جائے اور دین کے غلبے کے لیے اپنی پوری کوشش کو صرف کیا جائے آج یہی وجہ ہے کہ اہل سنت و جماعت میجارٹی کے باوجود جو ہے اہل سنت کے جو قائدین ہیں وہ شکست کھا رہے ہیں اور ادھر ادھر کے لوگ جو ہے برسر اقتدار آ رہے ہیں جنہوں نے ساری زندگی نماز نہیں پڑھی ساری زندگی دس نمبریوں میں ان کا نام تھا اب وہ برسر اقتدار آ کر وہ کہتا ہے کہ ہم دین کو قائم کریں گے دین کے قیام کے لیے دین کو غلبے کے لیے صرف وہی لوگ غالب کر سکتے ہیں جو اللہ کا ذکر کرنے والے ہیں جو خدا کی بندگی کرنے والے ہیں جو سجدے کرنے والے ہیں جو نبی پاک پہ درود پڑھنے والے ہیں میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ساری دنیا کے سنیوں کو مسلمانوں کو جگا دے ساری دنیا کا مسلمان ایک قومی نظریے کو پہنچانے ہم پاکستانی ہیں یا بنگالی ہیں یا عربی ہیں یہ سب لتعارف کی حد تک ہے ہماری نیشنلٹی کیا ہے کہ سماکم المسلمین ہم سب کے سب مسلمان ہیں اللہ تعالیٰ سارے عالم اسلام کو اتحاد کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین جی